بسم الله الرحمن الرحيم. ناپاکی کی حالت میں کسی خاتون کے لیے قرآنی آیات، مسنون دعائیں، درود شریف، تسبیح و تحلیل بیان کرنا، پڑھنا جائز ہے؟ ناپاکی کی حالت میں قرآن مجید کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا، اور علی العموم ایک مکمل پوری آیت تلاوت نہیں کی جا سکتی، تلاوت کا جز پڑھا جا سکتا ہے، مسنون دعائیں پڑھی جا سکتی ہیں، درود شریف، تسبیح، تحلیل یہ سب کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا سوال، ایک بالغ مسلمان اگر اس انتظار کی وجہ سے داڑھی نہ رکھے کہ جب تک میں عمل کے لحاظ سے مناسب درجے کا بندہ نہ بن جاؤں داڑھی نہیں رکھوں گا، تو کیا جب تک وہ داڑھی نہیں رکھتا گناہگار ہوگا؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں وضاحت فرمائیں۔ جی ہاں، گناہگار ہوگا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی شخص یہ کہے کہ جب تک میں، کوئی بیمار آدمی یہ کہے کہ جب تک میں ٹھیک نہیں ہو جاؤں گا دوائی نہیں کھاؤں گا، یا جب تک میں صحت مند نہیں ہو جاؤں گا میں ہسپتال نہیں جاؤں گا، ترتیب الٹ گئی نا۔ بھائی، تم اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک کرنے کا جو سب سے بڑا عمل ہے وہی تو کر نہیں رہے، ایک بات۔ اور دوسری بات، جس دن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی درجے پہ فائز ہو گئے، وہ دن آپ کی زندگی کا بہت خطرناک دن ہے۔ جس دن آپ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگ گئے وہ دن بہت خطرناک ہے۔ ہمارے ایک ہمسایہ تھے، ہائی کورٹ کے جج تھے، حضرت میر عبد الجمیل رحمت اللہ علیہ، ان کو ان کے مرشد نے کہا کہ تم مدینہ منورہ میں آ جاؤ، تو انہوں نے جواب میں لکھا کہ حضرت میں مدینہ منورہ کے لائق نہیں ہوں، اس قابل نہیں ہوں کہ مدینہ منورہ میں آؤں اور رہوں۔ انہوں نے جواب میں فرمایا کہ جس دن اپنے آپ کو مدینہ کے لائق سمجھنے لگو گے تو اس دن سے اللہ کی پناہ میں آؤ، اور اس دن بالکل نہ آنا۔ جس دن اپنے آپ کو مدینہ کے لائق سمجھنے لگو اس دن بالکل نہ آنا، اس دن تم لائق نہیں ہوگے۔ عزیزان گرامی، ایسا دن کبھی زندگی میں نہیں آتا کہ انسان سمجھے کہ اب میں قرآن پڑھانے کے لائق ہو گیا، اب میں فلاں کام کے لائق ہو گیا۔ ہم اپنی ہر نالائقی کے باوجود اللہ کی نوکری کریں گے، ہم اپنے ہر عجز اور اپنی ہر بے بسی کے باوجود جو ہمارے بس میں ہے مقدور بھر ہم اللہ کی اطاعت کریں گے۔ ہم ایک بے جان دھڑ اللہ کی حضور پیش کر دیں گے، اب روح وہ ڈالتا رہے، نقل ہم کر دیں گے، اصل وہ بنا دے۔ یہ اصل بنانے کی میاں ہم میں طاقت نہیں ہے، اور اللہ کے حضور جتنی عجز و عاجزی سے پیش آ جاؤ وہی بہتر ہے۔ اس انتظار میں کبھی مت رہنا کہ میں فلاں اور فلاں اور فلاں درجے پہ پہنچوں تو میں یہ کروں، ہرگز نہیں۔ جو اللہ کے رسول نے واجب ٹھہرا دیا وہ ہر حال میں واجب ہے۔ شوہر کے سامنے بیوی کا گھریلو افراد، مثلا ساس، نند، جیٹھانی، سسر وغیرہ کی برائیاں، گلے شکوے کرنا بھی غیبت کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر یہ سب بھی غیبت ہے تو بیوی کے مسائل کون حل کرے گا جب سنانا بھی گناہ ہو؟ سب سے پہلا مسئلہ تو بیوی کا اپنا ہوتا ہے کہ وہ سب سے بڑا مسئلہ خود ہوتی ہے، اور یہ سارے مسائل، ان سب کی برائیاں بیان کرنے کی بجائے
بیچاری وہ اپنے آپ سے اپنی برائیاں بیان کر لے، یہ بہتر ہے۔ یہ سب باتیں نہ صرف غیبت ہیں بلکہ فتنہ ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ بیٹے کے سامنے اس کی ماں کی آپ برائی کر رہے ہیں اور وہ بیٹا جو یہ سن رہا ہے بہت ہی بے غیرت بیٹا ہے، اپنی ماں کی برائی سن رہا ہے اپنی بیوی سے، نہیں سننی چاہیے۔ اور بیوی کو یہ جرأت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اپنے خاوند کی ماں کی کوئی برائی اس کے بیٹے سے بیان کرے۔ برائی اگر ہے تو اس کا بھگتان خود کرے، اس کو نپٹائے، اس کے علاج کی خود کوشش کرے۔ پانی سر سے گزر جائے تو ایک الگ بات ہے، لیکن یہ روز روز کی یہ غیبت اور تہمت، یہ جائز نہیں، اس سے گھر برباد ہو جاتا ہے۔ ازدواجی زندگی کی کامیابی میں فریقین کے مابین انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے بذریعہ خطوط اور روابط کے حوالے سے اسلامی نقطہ نظر بتا دیجئے۔ ابھی سوال میں سمجھ نہیں سکا کہ یہ میاں بیوی کے درمیان جو ہے یہ خطوط، یہ فریقین کے مابین انڈرسٹینڈنگ پیدا کرنے کے لیے بذریعہ خطوط اور روابط کے حوالے سے، یہ پتہ نہیں شادی سے پہلے کی بات کرنا چاہ رہی ہیں، یہ سوال میں نہیں سمجھ سکتا۔ گزارش ہے کہ میں ایک ادارے میں کام کرتا ہوں جو کہ کسی وجہ سے بند ہو رہا ہے اور ملازمین کو گولڈن شیک ہینڈ دے کر فارغ کیا جا رہا ہے۔ میں 22 سال سے ملازمت کر رہا ہوں اور کسی کاروبار کے بارے میں تجربہ نہیں رکھتا ہوں۔ گولڈن شیک ہینڈ کی رقم کو کیا میں کسی بینک یا کسی سرکاری ادارے میں جمع کروا کر منافع لے سکتا ہوں؟ یہ بحالت اضطرار ہوگا، ورنہ شرعاً یہ جائز نہیں ہے۔ کوئی نہ کوئی کاروبار کریں۔ گزارش یہ ہے کہ میں ایک ریسٹورانٹ کھولنا چاہتا ہوں، ہر قسم کا ٹیکس پورا ادا کرنا چاہتا ہوں، مگر معلوم ہوا ہے کہ پھر بھی گورنمنٹ کے کارندے مختلف طریقوں سے تنگ کر کے منتھلی رقم مانگتے ہیں، جسے میں رشوت سمجھتا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ رشوت ادا کرنا رشوت ہے؟ جی ہاں، بالکل رشوت ہے۔ کیا ایسا کاروبار ہی نہیں کرنا چاہیے؟ جی نہیں، کاروبار کرنا چاہیے، اور رشوت دینے کے والوں کے مقابلے میں ذرا ڈٹنا بھی چاہیے، کچھ ایسے دیوانے بھی ہونے چاہیے۔ اس ملک سے ہجرت کرنا چاہیے؟ ہرگز نہیں، اس ملک سے باہر نہیں جانا چاہیے۔ نیل پالش کے ساتھ وضو صحیح ہو جاتا ہے؟ جی ہو جاتا ہے۔ کچھ علماء کا خیال ہے کہ تیل تو پانی میں مسیبل، کیا ہے، کیا لکھا ہے، مسیبل تو کوئی لفظ نہیں، یعنی تیل پانی میں حل ہو جاتا ہے مگر پالش سختر ہے، اس لیے مکمل خشک رکھتا ہے۔ اس بنا پر علماء کہتے ہیں کہ وضو نہیں ہوتا۔ دیکھیے بات یہ ہے، ایک ہے احتیاط کی روش، ایک ہے فتویٰ، ایک ہے تقویٰ۔ کچھ علماء نے اس کو جائز قرار دیا ہے، کچھ اس کو ناجائز قرار دیتے ہیں۔ احتیاط اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو نہ لگائیں، اور رخصت پہ عمل کرنا چاہتے ہیں تو کچھ علماء کا فتویٰ ہے کہ وہ وضو ہو جاتا ہے۔ نیل پالش سے ناخن پہ پانی نہیں لگتا، لیکن نیل پالش کے اوپر سے دھل جاتا ہے، اور اس کی میں نے مثال یوں دی تھی، جس کے جسم تیل کہا ہے، اگر تیل بھی آپ ہاتھ پہ لگا دیں تو تیل کی وجہ سے پانی جسم میں نہیں پہنچے گا، اوپر ہی اوپر سے گزر جائے گا، وضو پھر بھی ہو جائے گا۔ خواب، ایک میری ہمشیرہ مجھے آیت الکرسی کی پہلی اور آیت الکرسی قیوم تک اس نے پڑھی ہے، میں نے سنی ہے، اس کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ بہت مبارک خواب ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی محبت اور توحید عطا فرمائیں گے۔ میرے شوہر کہتے ہیں کہ 7.5 تولے سونے کی قید اس لیے لگائی گئی کہ اس پر زکوٰۃ نہ ادا کرنی پڑے، اور اگر اس سے زیادہ بھی ہو جائے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں،
اس لیے عورتوں کو چاہیے کہ وہ صرف اتنا ہی سونا اپنے پاس رکھیں کہ جتنی پر انہیں زکوٰۃ نہ دینی پڑے، تو یہ زیادہ بہتر ہے، یہ بات ٹھیک ہے۔ اگر 7.5 تولے سونے سے کم وہ سونا رکھیں تو بہتر ہے، لیکن زکوٰۃ صرف سونے پہ نہیں ہے، زکوٰۃ تو پوری جائیداد پہ ہے۔ اگر اس کی مالیت 7.5 تولے سونا سے بڑھ گئی تو سب پہ دینی پڑ جائے گی۔ اگر غیر مسلموں سے ملنا جلنا جائز نہیں تو ان تک اسلام کیسے پھیلے گا؟ نبی کریم بھی تو غیر مسلموں کے ساتھ بیٹھتے تھے۔ ملنا جلنا تو میں نے نہیں کہا ہے، میں نے تو مدارات کو جائز قرار دیا ہے، معاملات کو جائز قرار دیا ہے، کاروبار کو جائز قرار دیا ہے، اور تبلیغ تو ویسے بھی فرض ہے۔ حدیث ہے کہ مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، تو کیا اس میں محرم اور غیر محرم کی کوئی قید ہے؟ جی ہاں، خاتون کو غیر محرم کا پانی ان کا جھوٹا نہیں پینا چاہیے، ایسے ہی مرد کو بھی غیر محرم عورت کا جھوٹا نہیں پینا چاہیے۔ آج کے دور کا نوجوان دین پر کس طرح عمل کر سکتا ہے جبکہ معاشرہ مجموعی طور پر بگاڑ اور فرقہ بندی کا شکار ہے؟ قرآن و سنت کا مطالعہ کر کے اور نیک صحبت اختیار کر کے۔ سب سے بڑی عبادت کیا ہے؟ جہاد، نماز، زکوٰۃ، حج۔ دیکھیے، نماز تو دین کی بنیاد ہے، اور زکوٰۃ اور روزہ اور حج جو ہیں وہ ایک نظام تربیت ہیں، یہ سب، اور یہ سب کے سب انسان کو دعوت اور جہاد کی طرف لے جاتے ہیں، مقصود جو ہے وہ جہاد ہے۔ عشاء کی نماز کا وقت کب تک ہوتا ہے؟ آدھی رات تک، آدھی رات کے بعد مکروہ ہو جاتا ہے، صبح کی اذان تک آپ پڑھ سکتے ہیں، صبح کی اذان کے بعد وہ قضا ہو جاتی ہے۔ اور عشاء کی نماز سے پہلے سونا مکروہ ہے۔ ڈی این سی کے بعد کب تک نماز نہیں پڑھنی چاہیے؟ بچے کی پیدائش کے بعد کب تک نماز پڑھنا جائز نہیں؟ مگر ڈی این سی کے بعد تو غالباً یہی ہے کہ جب وہ معمول پہ آ جائے، صحت اور خون کا معاملہ صحت پہ آ جائے، عام طور پہ وہ 5-7 دن کا ہوتا ہے۔ بچے کی پیدائش یہ 40 دن کا ہوتا ہے۔ کیا بچے کا نام طٰہٰ، نور رکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں، رکھ سکتے ہیں۔ انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، تو کیا نبی یا رسول بننا بھی انسان کی کوشش ہے اور آخر اس میں ناکامیاب؟ یہ نبی اور رسول بننا انسان کے بس کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے دیا ہوا ایک عہدہ ہے، جسے اللہ چاہتا ہے وہ اسی کو ملتی ہے۔ صرف اپنی عاقبت آپ درست کر سکتے ہیں۔ گلی محلوں میں وہ فقیر جو اللہ اور رسول کے نام پر بھیک مانگتے ہیں، کیا انہیں دل کھول کر دے دینا چاہیے اور سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے؟ ہرگز نہیں۔ پیشہ ور بھکاریوں کو دینا جائز نہیں ہے، بھیک مانگنا جائز نہیں ہے، اور جو عمل حرام ہے اس میں کسی قسم کی مدد کرنا جائز نہیں ہے۔ سیدنا عمر فاروق کے پاس ایک بھکاری آیا، اس کے بالٹی میں دانے تھے گندم کے، آپ نے اس کو بلایا، دانے اس سے لیے اور وہ دانے اونٹ کو ڈال دیے اور کہا اب مانگو، اب تم مانگ سکتے ہو، جب تمہارے پاس اتنے دانے تھے، تمہارے شام کا کھانا موجود تھا، تمہیں مانگنے کی اجازت نہیں تھی۔ تو یہ پیشہ ور بھکاریوں کا معاملہ خطرناک ہے، اور اب تو وہ ایک باقاعدہ وہ گینگز ہیں، وہ تو ایک کیا کہنا چاہیے، سسٹم بنا ہوا ہے۔ آپ کسی بھکاری کے ساتھ تھوڑا سا مس بیہیو تو کر کے دیکھیں وہ کیا کرتا ہے آپ کے ساتھ، وہ دیکھیں کہاں کہاں سے لوگ آ جاتے ہیں آپ کے گریبان دبوچنے کے لیے، تو وہ پورا اس کا ایک جتھا ہوتا ہے، وہ اکیلا نہیں ہوتا ہے، وہ علاقے بانٹے ہوئے ہوتے ہیں، پورا ایک مافیا ہے وہ۔ اس لیے لوگوں کو دینا جائز نہیں ہے، اور خاص طور پہ جو اچانک ہی کاروں کے سامنے آ جاتے ہیں اور یہ راستہ روکتے ہیں، یہ انہوں نے چوک اور علاقے یہ سب انہوں نے بانٹے ہوئے ہیں، اور ان سے وہاں سے اس کو آپ ہٹا کے تو دکھائیں ذرا۔
جو آپ خیرات دیتے پھرتے ہیں اس کو وہاں سے ذرا ہٹائیں, اس کو روک کے دکھائیں. کیا شوہر بیوی کو حج کروا سکتا ہے یا کہ بیوی کو کسی اپنے ہی خرچے سے حج کرنا چاہیے؟ کروا سکتا ہے. کون کون لوگ عورت کو حج اپنے خرچے سے کروا سکتے ہیں؟ جن عورتوں کے شوہر سعودی عرب میں مقیم ہوں وہ تو شوہر کے خرچے سے ہی کرتی ہیں. میں بھی جدہ میں رہتی تھی, اپنے شوہر کے خرچے سے حج کیا. وہ 20 سال سے درشتی سے پیش آ رہے ہیں کہ تمہیں میں نے یہ دیا یہ دیا, اور تم جس قابل نہ ہوتی, اس قابل نہ ہوتی اگر میں نہ کرواتا. ہر بات سے تانہ زنی کرتے ہیں اور ناشکری کے تانہ اس طرح دیتے ہیں جیسے کہہ رہے ہوں کہ میرا ہی شکر کرو. میں عاجزی سے اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کرتی ہوں اور ان کی بھی ممنون ہوں اور فرمبردار بیوی ہوں. وہ نماز سے بہت ہی جی چراتے ہیں, میں اس بات سے ان کو کھٹکتی ہوں. ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت, حیا, شرم اور غیرت عطا فرمائے. میری بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی, میں نے بہت دعا کی ہے اور میں بہت پریشان ہوں. مجھے خدشہ ہے کہ کہیں کسی نے کوئی جادو تو نہیں کیا ہوا ہو. ویسے ہم جادو ٹونے کو مانتے تو نہیں, لیکن پھر بھی کبھی کبھار دل میں خیال آ جاتا ہے. اکثر بات بنتے بنتے رہ جاتی ہے. برائے مہربانی خصوصی دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ مشکل حل فرمائے. آپ سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی ابتدائی اور آخری آیتیں, آیت الکرسی اور چاروں قل کثرت سے پڑھیں اور اپنی بیٹی پہ دم کریں. بحثیت خدا کے نائب ہماری کیا ڈیوٹیز ہیں؟ کیا صرف نماز اور دوسری عبادات ہی تو کافی نہیں؟ کیونکہ ہمارے ہاں یہ آئیڈیا موجود ہے کہ ہمارا صرف اتنا ہی کام ہے. بھائی نماز تو آپ کو بندگی کے لیے تیار کرتی ہے, دعوت اور جہاد کے لیے تیار کرتی ہے. آپ کا اصل کام تو دعوت اور جہاد ہے. آپ کے خیال میں اسم اعظم کون سا ہے؟ بہت سے ہیں, لیکن میرے اپنے خیال میں اللہ کا نام اسم اعظم ہے. دوسرے درجے میں یا حیو یا قیوم. ہمارے ایک جاننے والے الہدا کی ایک ٹیچر کا درس سننے جاتے ہیں. وہ کہتی ہیں کہ پیپسی, کوکا کولا بلکہ بلیک کلر کا ڈرنک حرام ہے, یعنی ان کی تیاری میں کوئی حرام چیز استعمال ہوتی ہے, لیکن سیون اپ, ٹیم وغیرہ جائز ہیں. پلیز اس سوال کا جواب دیں اور رہنمائی فرمائیں کہ آیا یہ کولڈ ڈرنکس پینا حرام ہے. ویسے میرا خیال ہے کہ پیپسی, سیون اپ اور اس طرح کے تمام سوڈا واٹرز میں ایک ہی فارمولا استعمال ہوتا ہے, تو پھر کیا وجہ ہے کہ بلیک ڈرنکس تو حرام ہے اور وائٹ حلال؟ ہاں بلیک اور وائٹ کا فرق تو ہے نا پوری دنیا میں, یورپ میں بھی, امریکہ میں, تو یہاں بھی شروع ہو گیا. میرے علم میں ایسا کوئی فارمولا نہیں ہے جس کی وجہ سے بلیک ڈرنکس حرام ہو اور وائٹ حلال. میں اور میرے نزدیک یہ سارے کے سارے ہی صحت کے لیے خطرناک ہیں. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور نہ ہی اس کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا چاہیے. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم کیوں دیا کہ آدم کو سجدہ کریں؟ اللہ تعالیٰ کی جواب طلبی کریں گے وقت کہ کیوں ایسے حکم دیتا ہے. ذرا ملے تو صحیح پوچھیں گے اس سے. کیا وظیفے کی اجازت کس طرح لی جاتی ہے, اور اگر اجازت لیے بغیر وظیفہ کیا جائے تو کیا نقصان ہے؟ جی ہاں, یہ جو اجازت والے وظیفے ہوتے ہیں عام طور پہ الٹے سیدھے ہوتے ہیں, اور ان میں نفع سے زیادہ نقصان کی گنجائش ہوتی ہے, اس لیے ان کی اجازت لینی پڑتی ہے. میاں چکروں میں کیوں پڑتے ہیں؟ کیا قرآن اور سنت کو ناکافی سمجھتے ہو؟ قرآن میں جو دعائیں آ گئی ہیں اور حضور نے ہمیں جو دعائیں سکھلا دی ہیں, کیا وہ پوری نہیں ہیں, کافی نہیں ہیں؟ پھر ادھر ادھر منہ مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ پچھلے دنوں ٹی وی پر ایک پروگرام میں عورتوں کے پردے کے متعلق بتایا گیا کہ عورت سر سے لے کر پاؤں تک پردہ کر لیں, لیکن اگر چہرے پر نقاب نہ کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں, اور بالوں کو ہی کو بھی چھپائے, اور چہرے میں اگر آنکھیں, ناک اور منہ نہ چھپایا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں. برائے مہربانی اس پر ذرا تفصیل سے روشنی ڈال دیں کہ چہرے پر نقاب کرنا ضروری ہے یا نہیں. دیکھیے بات یہ ہے,
اس میں ذرا سا اختلاف ہے، اور بعض فقہا کے نزدیک اور غالباً ان میں امام ابو حنیفہ بھی ہیں، چہرے کا پردہ جو ہے وہ مکمل پردہ جو ہے جیسے ہمارے ہاں وہ پرانے برقوں میں ڈھانپ لیتے تھے وہ ضروری نہیں ہے. آنکھیں اور ناک کا ایک حصہ چلنے کے لیے اور ورکنگ ویمن کے لیے تو خاص طور پہ اس کی کچھ گنجائش ہے. بعض فقہا کے نزدیک پورے چہرے کا پردہ جو ہے واجب نہیں ہے. اور اس سلسلے میں ایک حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کی پورے جسم کو ستر ٹھہرایا ہے سوائے دو ہاتھوں کے، دو پاؤں کے اور چہرے کے. تو اس سے بعض فقہا نے گنجائش نکالی ہے، لیکن اکثر فقہا اسی میں احتیاط دیکھتے ہیں کہ چہرے کا بھی پردہ کیا جائے. ٹی وی پر یہ بتایا گیا کہ جب عورت 45 سے 50 سال کی ہو جائے اور حیض بند ہو جائے تو عورت پر پردہ کرنا واجب نہیں اور وہ پردہ کرنے سے آزاد ہے. یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ بالکل درست نہیں. خاتون جب بوڑھی ہو جائے تو ظاہر ہے کہ اس پہ فطرتاً پردے کی نہ اتنی پابندی ہونی چاہیے اور نہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کو بالکل آزاد قرار دے دینا غلط ہے. مجھے کسی عورت نے کہا کہ گرامر کی روح سے آپ کا کلمہ طیب الحمدللہ اعوذ باللہ غلط ہے، برائے مہربانی یہ سب پڑھ کر سنا دیں، اس سے تو گرامر کے حساب سے ہم کئی غلطیاں کرتے ہیں. اگر ایک ایک لفظ میں کئی کئی غلطیاں نکل رہی ہیں جیسے الحمدللہ، تو کیا ہم گرامر سیکھیں؟ الحمدللہ میں تو کوئی گرامر کی غلطی نہیں ہے، نہ اعوذ باللہ میں ہے، شاید کچھ پڑھنے میں غلطی کرتے ہوں. اور اتنی گرامر کا حیضہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ جگہ جگہ گرامر کی روح سے لوگوں کو الحمدللہ سے روکتے پھریں. بعض لوگوں کو نحو و صرف کا حیضہ ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. میں نے خواب میں سورہ اما یتسالون پوری پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ مبارک فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے نیک، اس میں نیک انجام کی خوشخبری ہے. مجبوری کی حالت میں رمضان کا اعتکاف پورا نہ ہو سکا، اب اس اعتکاف کو پورا کرنے کی کیا شرائط ہیں؟ کوئی شرائط نہیں ہے، پورے کا پورا اعتکاف دوبارہ کریں. کیا ہاف بازو پہن کر نماز ہو جاتی ہے؟ مرد کے لیے ہو جاتی ہے، عورت کی نہیں ہوتی. ڈاکٹر صاحب، جی او آر 2-3 شادمان میں مولانا فاروق صاحب نے کہا ہے کہ علماء دین کی نظر میں بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنا گناہ ہے، اس کے بارے میں کچھ فرمائیں. ان سے کہیں کہ ایسی باتیں کرنا گناہ ہے جو وہ کر رہے ہیں. جب اللہ کے رسول نے اجازت دی ہے تو مولانا فاروق صاحب کس کھیت کی مولی ہیں؟ اس قسم کی فضول باتیں نہیں کرنی چاہیے. فرض نماز سر ڈھانک کے پڑھنا افضل ہے، اور نفل نماز ننگے سر پڑھنا افضل ہے، یہی ان کو بتا دیں. داڑھی کے لیے شرعی حد کم سے کم حد کیا ہے جو کہ مسلمان کو رکھنی چاہیے؟ کوئی حد نہیں ہے، واجب پورا کرنے کے لیے کوئی حد نہیں. وہ جسے دیکھ کے لوگ کہیں کہ داڑھی ہے، وہ داڑھی ہے، اس کی کوئی مقدار شریعت میں معین نہیں ہے. ہاں، حضور کی جو داڑھی مبارک تھی اس کے مطابق رکھنا چاہیں گے تو یہ سنت ہوگا، یہ عمل سنت کی پیروی ہوگی، اور وہ ایک قبضے کے برابر، چار انگشت کے برابر. کشمیر میں اور دیگر مقامات میں جہاں جہاں بھی جہاد ہو رہا ہے، کیا ان جہاد میں شمولیت پاکستان میں رہنے والوں کے لیے فرض کفایہ ہے یا فرض عین؟ فرض عین ہے. منگیتر کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کے لیے بذریعہ خطوط روابط کرنا درست ہے یا نہیں؟ جی نہیں، یہی خطوط لے کے اگر منگنی ٹوٹ گئی نا تو آپ کو بھرکش نکال دے گا. بیعت کیا ہے اور اسلام میں بیعت کی کیا اہمیت ہے؟ اللہ کی اطاعت اور رسول کریم کی اتباع میں کیا فرق ہے؟ بیعت ایک عہد ہے جو آپ اللہ کے رسول سے صحابہ نے کیا کہ ہم عہد کرتے ہیں کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے، ہم عہد کرتے ہیں کہ آپ کا اتباع کریں گے، ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ جہاد کریں گے اور اس میں جان و مال کی قربانی کریں گے. یہ بیعت ہے، یہ اس دور میں بھی کی جا سکتی. دین سیکھنے کے لیے، اللہ کا نام سیکھنے کے لیے،
ذکر سیکھنے کے لیے، تقوی طہارت اپنانے کے لیے بیعت کی جا سکتی ہے، جہاد کے لیے بیعت کی جا سکتی ہے. اللہ کی طاعت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں کیا فرق ہے؟ عملاً کوئی فرق نہیں، ایک ہی چیز. جہاد کی فرضیت پر روشنی ڈالتے ہوئے تمام مسلمانوں کے دلوں میں جذبہ جہاد پیدا ہونے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا فرمائیں. آخر ہم لوگ اتنے بزدل کیوں ہیں؟ ہم نے اپنی آنکھیں کیوں بند کر رکھی ہیں؟ جب ہم نے موت کا ذائقہ چکھنا ہی ہے تو خوشی سے کیوں نہیں ہم نے خود راضی ہوتے ہیں اور نہ ہی اس کو راضی کرتے ہیں، ہم ایسا کیوں کرتے ہیں؟ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں میں جہاد کا جذبہ پیدا کرے. یہ کوتاہی کی بات ہے اور دین نہ سمجھنے کی بات ہے. ابھی کولڈ ڈرنکس کے بارے میں کہیں سے سوال آیا تھا، اس سلسلے میں عرض ہے کہ پیپسی کی بوتل پر اس کی تیاری میں استعمال ہونے والے اجزاء لکھے ہیں، ان میں سے کوکین بھی شامل ہے، لہذا کوکین کی حرمت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں. بھائی میں نہیں جانتا ہوں کہ یہ کوکین کیا ہوتی ہے اور یہ کس وجہ سے حرام ہے، میرے علم میں نہیں. حرام چیزیں تو اللہ نے لکھ دی ہیں، ان میں کوکین کا کہیں ذکر میں نے نہیں پڑھا. اگر کسی کے علم میں کوکین کے حرام ہونے کا کوئی خاص سبب ہے تو مجھے بتا دیں. گزارش ہے کہ آپ کی تفسیر نور الہدیٰ پڑھی تو دل سے آپ کے لیے دعائے خیر نکلی، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کاوش کا اجر کثیر عطا فرمائے. انشاءاللہ آپ کی عملی کاوش موجودہ اور آنے والی نسلوں کے لیے دینی راستے آسان کر دے گی. آپ کی تفسیر میں دو جگہ پر غیر دانستہ کمی پائی گئی ہے، برائے کرم اس کی اصلاح فرمائیں. نور الہدیٰ صفحہ 3 سورہ بقرہ آیت نمبر 25 وہم فیہا خالدون کا ترجمہ نہیں لکھا گیا، یہ جناب نوٹ کریں. نمبر 2 نور الہدیٰ صفحہ 37 تفصیل آیت نمبر 32 موضوع انسان کی فضیلت کی بنیادی وجہ پیراگراف، اس سے معلوم ہوا کہ علم کا رتبہ ہر حال میں زہد و عبادت سے کم ہے. ایسا نہیں ہے، یہ غلطی ہو گئی، شاید کم کی بجائے زیادہ لکھنا چاہتے ہیں، یہ ٹھیک کر لیں. جی یہ تو بہت اہم سوال ہے، میں بہت شکر گزار ہوں. یہ اس قسم کے اگر ہمیں اطلاعات ملتی رہیں تو ہم اصلاح کر سکیں گے. آپ کا بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزا دے. آج کل دیکھنے میں آیا ہے کہ سبز پگڑیوں والے عالم حضرات نے، کچھ دوسرے مولویوں نے گردن تک لمبے بال بڑھائے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ حضور کی سنت ہے. یہ بال دیکھنے میں بہت برے لگتے ہیں اور بہت گندے بھی ہوتے ہیں. مہربانی فرما کر وضاحت فرمائیں کہ سنت کیا ہے اور کس طرح کرنی چاہیے تاکہ ٹھیک طرح سے پوری کی جا سکے. ان سے کہیں کہ اب یہ سنت تو آپ نے پوری کر لی، اب دوسری سنت پوری کر لیں. اور یہ کہ حضور نے بالکل بال جو ہیں اس طرح سے بھی ترشوائے ہیں، اب دوسری سنت پوری کر لیں. اور اس سے یہ جو آپ نے تماشا کیا ہوا ہے اور ایک خام خواہ ایک فرقے کی فضا پیدا کر رہے ہیں، اس کو ختم کریں اور گنجے ہو جائیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ سبز پگڑی باندھنا یہ حضور کی سنت نہیں ہے. آپ نے یہ ہریل طوطے کا لباس کبھی نہیں پہنا، میں پوری ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں. اور اس سارے سلسلے کو جو شخص چلا رہا ہے وہ عالم دین نہیں ہے، میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں، وہ شخص عالم دین نہیں ہے. ہمیں ہر فرقے کے عالم دین کی عزت کرنی چاہیے اور ہم ہر مسلک کے عالم دین کی قدر کرتے ہیں، لیکن ایک جاہل انسان اگر کھڑا ہو کے ہمارے درمیان ایک تفرقہ پیدا کرنا چاہے تو تمام فرقے کے علماء کو اس کا ہاتھ روکنا چاہیے. یہ ایک غلط فضا ہے جو پیدا کی جا رہی ہے. جناب علی عرضی ہے کہ ایک بار آپ نے تصوف کے بارے میں تفصیلاً بات کی تھی، ہمارے ہاں اس قدر اختلافات ہیں، شریعت ظاہری اعمال کا اور تصوف باطنی اعمال کا نام ہے اور دونوں کا مقصد خالق حقیقی کی معرفت ہے، لیکن صوفی جو کہتا ہے وہ شرع کے خلاف کیوں ہوتا ہے؟ میرا ذہن ان دونوں باتوں کو لے کر بہت انتشار میں ہے. نیز وحدت الوجود کے بارے میں بھی کچھ ایسا بتا دیں کہ مجھ بے عقل کو سمجھ آ جائے، اور دونوں کو کس طرح ساتھ ملانا چاہیے؟ عارفانہ کلام موسیقی کے ساتھ سنا جا سکتا ہے یا نہیں؟ کیونکہ آج کل مارکیٹ میں یہی ملتا ہے. بات یہ ہے کہ تصوف کے بارے میں وقتاً فوقتاً عرض کرتا رہتا ہوں.
تصوف کی ہر بات جو شریعت سے ٹکرا جائے وہ تصوف کی بات نہیں، وہ باطل ہے. ہر وہ صوفی جو شریعت کے خلاف بات کرے وہ صوفی بھی نہیں، وہ گمراہ انسان ہے. اور یہ جو تصوف کے راستے جو موسیقی اور پھر اب تو پاپ میوزک جو آ رہی ہے، اس کا تصوف سے کوئی تعلق نہیں. من و سلوا کس طریقے سے اترا اور کس شکل میں اترا بھائی پتہ نہیں. آج کل میلاد کی محفلوں میں عورتیں معاوضہ لے کر نعتیں پڑھتی ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ ہاں، اگر ہر چیز کا معاوضہ لیا جا سکتا ہے تو نعتوں کا کیوں نہیں لیا جا سکتا؟ جائز ہے، بشرط ہے کہ میلاد کی محفل جائز ہو، اور جیسی میلاد کی محفلیں کر رہی ہوں وہ خلاف شرع نہ ہو. جامعہ اشرفیہ کے مفتی شیر محمد علوی صاحب نے کہا ہے کہ ظلم سے بچنے کے لیے کوئی بھی تدبیر اختیار کی جا سکتی ہے، اور بحالت مجبوری یعنی جب کوئی بھی کوشش کامیاب نہ ہو رہی ہو تو رشوت دینا اپنے آپ کو دوسرے کے ظلم سے بچانے کے مترادف ہے. تو کیا یہ رقم رشوت کے زمرے میں آتی ہے جبکہ اس کے بغیر کام ہی نہ ہو سکتا ہو؟ دیکھیں، یہ بار بار فتویٰ مولوی صاحبان نے دیا ہے کہ رشوت دینا جائز ہے اگر اپنا کام نکلوانا ہو اور کام جائز ہو، اور اس طرح سے پوری قوم کو رشوت کا عادی کر دیا ہے. میں آپ کو صاف بتا دوں کہ قرآن مجید میں جس چیز سے روکا گیا ہے وہ رشوت لینے کا عمل نہیں ہے، وہ رشوت دینے کا عمل ہے. قرآن مجید میں صرف ایک آیت ہے جو رشوت سے متعلق ہے، اور وہ سورہ بقرہ میں ہے، روزوں کے بعد آتی. اس میں یہ کہا گیا کہ دیکھو تم حاکموں سے مل ملا کے ان کو رشوتیں دے دلا کے لوگوں کے اموال پہ قبضہ نہ کرو. یہ آیت ہے. آپ ذرا غور فرمائیں کہ رشوت دینے والا زیادہ مجرم ہے یا لینے والا؟ آپ کہیں گے لینے والا، میں کہوں گا دینے والا. اس ملک میں رشوت کہاں سے شروع ہوئی پتا ہے آپ؟ اس ملک میں رشوت ہمارے مہاجر بھائیوں نے شروع کی جب وہ غلط کلیم لے کر آئے، اور اپنے جھوٹے کلیموں سے انہوں نے یہاں کی جائیدادوں پہ قبضہ کیا، تو یہاں کی پوری انتظامی مشینری کو انہوں نے رشوتیں دیں، اور یہ رشوتوں کا ایک بازار گرم کر دیا، اور وہ ملک جو اسلام کے نام پہ بنا تھا اس میں پہلے ہی سال کرپشن کا اس قدر چلن ہوا کہ ہمارا وہ دینی جذبہ سارے کا سارا برباد ہو گیا. اور بات سنیے، اس لیے مجھے مولوی صاحبان کے فتوے سے بالکل اتفاق نہیں ہے. کچھ تو دیوانے ہوں جو کہتے ہیں کہ ہمارا مقام نہیں ہوتا، نہ ہو، نقصان ہوتا ہے ہو جائے، ہم رشوت نہیں دیں گے. یار کوئی تو رکھو، ایک عام فتویٰ دے دیا ہے کہ سب کو رشوت دینا جائز ہے، غلط بات ہے. یہ اضطرار کی کیفیت نہیں ہے. جہاں اضطرار ہوتا ہے وہاں پہ آپ خنزیر کا گوشت بھی کھا لیں، یہ اضطرار نہیں ہے. ذرا سے کام کے لیے آپ رشوت تھما رہے ہیں. ایک معمول بنا ہوا ہے، ایک سسٹم بنا ہوا ہے. دیندار لوگوں نے بھی ایک لگا بندھا ایک نظام اپنے کاروبار میں بنایا ہوا کہ اتنا پیسہ نکال کے رکھ دو، یہ تو انکم ٹیکس آفیسر کو دینا ہی دینا ہے. غلط بات ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک شخص ہیروئن کا بھرا ہوا ٹرک لے کے جا رہا ہے، اور وہ کسٹم والوں کو رشوت دیتا ہے، کتنی رشوت دیتا ہے اور خود کتنا کماتا ہے، اور کتنی ہلاکت اور بربادی پھیلاتا ہے؟ کون بڑا مجرم ہے؟ کس نے زیادہ دھاندلی کی؟ اور اس ملک کو کس نے لوٹا ہے؟ رشوت دینے والوں نے. اس ملک میں انکم ٹیکس اب تک کیوں نہیں آیا ہے کہ ہر تاجر رشوت دینے کو تیار ہے، انکم ٹیکس دینے کو تیار نہیں؟
اور مولوی کی سمجھ میں ابھی تک یہ بات نہیں آئی ہے کہ یہ ملک ایک مقدس سرزمین ہے، اس ملک کی مالیات میں پیسہ پہنچانا عبادت ہے، اللہ کے بنائے ہوئے اس مورچے کو مضبوط کرنا ایک عبادت ہے۔ یہ بات مولوی کی سمجھ میں نہیں آئی، مولوی ابھی تک کانگریسی ہے، وہ ابھی تک کانگریس کی سرحد سے باہر نہیں آیا، وہ واجپائی کو چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ ہماری بدنصیبی ہے بھائی۔ صحیح انکم ٹیکس دینا بھی عبادت ہے۔ کسے انکم ٹیکس دے رہے ہیں؟ یہ کہو گے نا کہ یہ حاکم کھا جاتے ہیں، وہ ایک بات کی بات ہے، کیا تم تو دو، وہ کھا جائیں گے اس لیے تم پہلے کھا جاؤ، کیا بات ہے، چونکہ وہ کھا جائے گا اس لیے پہلے میں کھا جاتا ہوں، یہ کہاں کی منطق ہے؟ میاں تم تو انکم ٹیکس دو۔ ان 50 برسوں میں تاجر برادری نے صرف ایک کام سیکھا ہے اور وہ رشوت دینے کا ہے، انکم ٹیکس دینے کا نہیں۔ آج آپ رشوت دینا چھوڑ دیں، میں دیکھتا ہوں کون سے آفیسر ہیں جو زبردستی آپ سے رشوت لے سکتے ہیں، میں اس آفیسر کا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ لوگوں نے عادی بنایا ہوا ہے اور ان مولویوں نے فتوے دیے ہوئے ہیں کہ رشوت دینا جائز ہے، غلط ہے یہ فتوا، بند کریں اس قسم کے فتوے، یہ سب جہالت کی باتیں ہیں۔ ایک حرام چیز اس وقت حلال ہوتی ہے، جائز ہوتی ہے جب آپ کی جان کو خطرہ، وہ اضطرار بنتا ہے، جب آپ کے سروائیول کو خطرہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے کاروبار میں، ایک کاروبار نہیں چلتا ہے دوسرا کریں، تیسرا کریں، چوتھا کریں۔ یار کتنے شرم کی بات ہے، میں بتا رہا ہوں، اس پہ آپ دھیان دیں، برا نہ مانیں۔ ایک چپڑاسی لیول کا آدمی آتا ہے، یہ جو آپ کا گیج ریڈر ہوتا ہے، بجلی کا بل لکھنے والا، اور یہ دھاندلی کرتا ہے، اس لیے کہ یہ گھر یہ گھر یہ گھر یہ گھر، تمام گھر والے اس کو باقاعدہ طور پہ مہینے میں 500, 600, 700 دیتے ہیں۔ اب جو نہیں دیتا وہ اس کو سبق سکھاتا ہے، اس کا وہ بل زیادہ بنا کے دیتا۔ مگر سوال یہ ہے کہ آپ لوگ عزت والے لوگ، کھاتے پیتے لوگ، دو دو کنال میں رہنے والے، ایک ہی کنال کی کوٹھیوں میں رہنے والے، یہ ایک چپڑاسی آپ کے قابو میں نہیں آتا۔ کتنی بے غیرتی کی بات ہے، کتنی بے شرمی کی بات ہے۔ عزیزان گرامی، کوئی شخص جبرن آپ سے رشوت نہیں لے سکتا جب تک خود آپ کے دلوں میں شیطان موجود نہ ہو۔ آئیے، ساس بہو کی لڑائی بہت آ رہی ہے بھائی، کیا ساس اپنے بیٹے کو بیٹھ کر بہو کی برائی کر سکتی ہے؟ جی نہیں، وہ بھی نہیں کر سکتی۔ یہ برائی کرنا جو ہے، دعا کرنے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللہم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهد، اللہم ان قلوبنا ونواسینا وجوارحنا بیدک لم تملکنا منها شیئا فاذا فعلت ذلك بنا فکن انت ولینا واہدنا الى سواء السبیل، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا،
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه برحمته.